مبارك مبارك عيد مبارك مبارك عيد مبارك. السلام علیکم فرینڈز, دس از می عمران خان فرام مسٹر ٹیک گرو یوٹیوب چینل. گائز آج اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ عید الاضحیٰ پر عید مبارک والی ڈی پی کس طرح بنا سکتے ہیں فیس بک یا واٹس ایپ کے لیے اپنے موبائل کو یوز کرتے ہوئے. تو گائز ویڈیو کی طرف موو کرنے سے پہلے آپ کو میری طرف سے ایڈوانس میں عید کی بہت بہت زیادہ مبارک ہو. گائز موو کرتے ہیں ویڈیو کی طرف. تو گائز آج اس ویڈیو میں میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ آپ عید الاضحیٰ پر عید مبارک والی ڈی پی کس طرح بنا سکتے ہیں اپنے موبائل کو یوز کرتے ہوئے. تو گائز آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا, اس ویڈیو کو سٹارٹ سے لے کر اینڈ تک دیکھتے رہنا ہے. اور گائز اس ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا تو فٹافٹ اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے, کیونکہ اس ویڈیو کا جو ٹارگیٹ ہے لائکس کا وہ صرف اور صرف 50 ہے. آئی ہوپ آپ اسے بہت جلد پورا کر لیں گے. یہ بالکل فری ہوتا ہے, اس میں آپ کے کوئی پیسے نہیں لگتے. تو گائز اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو آپ کو میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کریں. یہاں پر آپ کو میرے چینل کا پیج نظر آ رہا ہوگا, نیچے ہی ریڈ کلر کا بٹن ہوگا, پریس کر کے سبسکرائب کر لیجیے گا اور ساتھ ہی بیل آئکن کو پریس کر لیجیے گا. موو کرتے ہیں ویڈیو کی طرف. گائز موو کرتے ہیں ویڈیو کی طرف. تو یہ اپلیکیشن ہے, اس کا لنک میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا, یہ آپ کو پلے اسٹور سے ایزیلی مل جائے گی, آپ ڈاؤن لوڈ کر لیجئے گا. گائز اس کو اوپن کرنے کے بعد, گائز یہ اپلیکیشن ہے, اس کو اوپن کرنے کے بعد کچھ اس طرح کا انٹرفیس آپ کو دیکھنے کو ملے گا. یہاں پر آپ کو سیکنڈ نمبر پہ گیلری کا آپشن دیکھنے کو ملے گا. تو یہاں سے آپ نے اپنی وہ پک سلیکٹ کر لینی ہے جسے آپ ایڈٹ کرنا چاہتے ہیں عید مبارک کی ڈی پی بنانے کے لیے. تو گائز اینی ون آپ کوئی بھی پک سلیکٹ کر سکتے ہیں اپنی گیلری میں سے جسے آپ ایڈٹ کرنا چاہتے ہیں. تو یہاں سے میں بھی اینی ون کوئی بھی پک سلیکٹ کر لیتا ہوں جسے میں ایڈٹ کر کے آپ کو شو کروں گا کہ آپ نے ایڈٹ کس طرح کرنی ہے. تو گائز بہت ہی سمپل ہے, یہ پک میں سلیکٹ کر لیتا ہوں, ایرو کا نشان آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے, اس پہ کلک کرنے کے بعد گائز یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں, گائز یہاں پر آپ بہت سارے سٹیکرز دیکھ سکتے ہیں, کسی پہ بھی سلیکٹ کر کے آپ اپنے ڈی پی کے لیے سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو گائز یہاں پر اینی ون کوئی بھی سٹیکر میں سلیکٹ کر لیتا ہوں. تو گائز اینی ون ایک اور بھی دیکھ لیتے ہیں, یہ تھوڑا سوٹ نہیں ہو رہا, تو آپ کی ڈی پی پر جو سٹیکر سوٹ ہوگا آپ نے اسی پہ سلیکٹ کر کے اسی کو ایڈجسٹ کر لینا اپنی ڈی پی پر. تو یہ گائز بہت اچھا ہے, اس ڈی پی پہ اچھا بھی لگ رہا ہے. اور جو دوسرا آپشن ہے گائز وہ ادر اسٹیکرز ہے, یہاں پر آپ کو بہت سارے اسٹیکرز دیکھنے کو مل رہے ہوں گے جو کہ آپ اپنے پروفائل کے اوپر لگا سکتے ہیں. عید مبارک کارڈز بھی آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں, آپ اینی ون کسی بھی سلیکٹ کر کے اپنی ڈی پی پر ایڈجسٹ کر سکتے ہیں ایزیلی. ان کا سائز چھوٹا بھی ہو جاتا ہے اور بڑا بھی ہو جاتا ہے, تو آپ ایزیلی ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. تو گائز اسی اپلیکیشن کی مدد سے آپ اپنی عید الاضحیٰ پر عید مبارک والی ڈی پی ایزیلی سے بنا سکتے ہیں گائز, تاکہ آپ عید الاضحیٰ پر عید مبارک والی ڈی پی بنا پائیں اور فیس بک پر آپ شیئر کر پائیں اپنے فرینڈس کو. تو گائز آئی ہوپ آپ کو یہ اپلیکیشن بھی بہت زیادہ پسند آئی ہوگی اور ویڈیو بھی. گائز اگر ابھی تک آپ نے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو فٹافٹ اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے, کیونکہ اس ویڈیو کا جو ٹارگیٹ ہے لائکس کا وہ صرف 50. آئی ہوپ آپ اسے بہت جلد پورا کر لیں گے, یہ بالکل فری ہوتا ہے, اس میں آپ کا کوئی پیسہ نہیں لگتا. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کریں. تو گائز آج اس ویڈیو میں اتنا ہی, ملیں گے اسی طرح کی انٹرسٹنگ اور یوزفل ویڈیو کے ساتھ. خدا حافظ.